السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل محسن ڈیجیٹل، پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ کلک دی بیل آئیکن۔ دوستو آج میں آپ کو بتاؤں گا انسٹاگرام کی کچھ سیٹنگ، جن کو جان کر آپ انسٹاگرام کو اچھے طریقے سے آسانی سے استعمال کر سکیں گے۔ یہ سیٹنگ بہت ہی امپورٹنٹ ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ کو رائٹ سائڈ پر آئیکن نظر آ رہا ہے، اس پر کلک کرنا ہوگا۔ پھر دوستو آپ کو اوپر تھری لائن والا آپشن نظر آ رہا ہے، ادھر کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد نیچے سیٹنگ کا آپشن نظر آ رہا ہے، یہ والا، ادھر کلک کرنا دوستو۔ اس کے بعد دوستو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ جو سیکیورٹی والا آپشن ہے، ادھر کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد دوستو آپ کو نظر آ رہا ہے ٹو فیکٹر اتھنٹیکیشن، ادھر کلک کرنا۔ اس کے بعد نیچے گیٹ سٹارٹ کرنا۔ دوستو اس آپشن کا مطلب ہے کہ اگر کوئی دوسرا بندہ آپ کا انسٹاگرام لاگ ان کرے گا یا ہائی کرنے کی کوشش کرے گا تو آسانی سے آپ کو پتہ چل جائے گا، نوٹیفکیشن مل جائے گا۔ آپ اس کو ٹیکسٹ کے ذریعے بھی ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں اور کسی ایپس کے ذریعے بھی کر سکتے ہیں۔ دوستو یہ بہت ہی اچھا فیچر ہے، آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد دوستو یہ دیکھیں، اگر آپ نے جو نمبر ڈالا ہے اس نمبر پر آپ کو سنکس سے چھ ہنسوں والا کوڈ ملے گا، آپ کو ڈالنا تو آپ کا اتھنٹیکیشن ہو جائے گا۔ دوستو اس کی مدد سے یہ ایک ایسا فیچر ہے کہ کوئی بھی آپ کا اکاؤنٹ ہیک کرے گا تو آپ کو معلوم ہو جائے گا، ہیک نہیں کر سکے گا۔ دوستو اس کے بعد جو سیٹنگ ہے، پھر آپ کو تین لائن والا آپشن پر کلک کرنا ہوگا، نیچے سیٹنگ میں جانا ہوگا۔ اس کے بعد دوستو آپ کو یہ نیچے یہ اکاؤنٹ والا آپشن نظر آ رہا ہے، ادھر کلک کرنا ہوگا۔ اس کے بعد نیچے آپ کو نظر آ رہا ہے سوئچ ٹو پروفیشنل اکاؤنٹ۔ دوستو اگر آپ کو اپنے ویور، اپنے ویوز، اپنے لائک، ڈس لائک اور فالوور کو جانا ہے، ان کا چیک اپ رکھنا ہے، تو آپ اس آپشن کو کلک کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے اکاؤنٹ کو بزنس اکاؤنٹ کر سکتے ہیں، اس میں آپ اپنا ایک سیٹ اپ یعنی پیج بھی بنا سکتے ہیں بزنس کا، اپنا نمبر بھی دیکھ سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی اچھا فیچر ہے، یہ بھی آپ اس کو بھی یوز کر سکتے ہیں، اسپیشلی وہ لوگ جو بزنس کرنا چاہتے ہیں۔ یہ دیکھ لیں آپ، اس میں آپ بہت سارے آپشن ہیں، آپ اپنی کمپنی کا ایڈریس، فون نمبر، سب کچھ اس میں دے سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، کیٹیگری سلیکٹ کرنی ہے۔ اس کے بعد دوستو جو نیکسٹ فیچر ہے، دوستو اس کے بعد نیکسٹ سیٹنگ ہے، اس کے لیے آپ کو پھر وہی پروسیس کرنا ہوگا۔ نیچے آئیکن پر کلک کرنے کے بعد اوپر تھری لائن والے آپشن پر کلک کرنا ہوگا، پھر نیچے سیٹنگ میں آنا ہوگا۔ اس کے بعد دوستو آپ کو نظر آ رہا ہوگا پرائیویسی۔ دوستو اکاؤنٹ پرائیویسی یعنی کہ اگر آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ فیملی اکاؤنٹ ہے، آپ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی دوسرے ان نون پیپل، آپ کا ان نون بندہ آپ کا اکاؤنٹ چیک نہ کر سکے، آپ کا پکچرز، آپ کی پکچر پہ کامرس نہ کر سکے، تو یہ آپ اپنے اکاؤنٹ کو پرائیویٹ کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ کے بس وہی فرینڈس دے سکیں گے جو آپ کے فالوور ہیں، جو آپ جن کو آپ نے فالو کیا ہوا ہے، اس کے علاوہ کوئی تیسرا بندہ نہیں دے سکے گا۔ اس میں بلاک کا آپشن بھی ہے، اگر آپ نے کسی کو بلاک کیا، ان بلاک کرنا چاہتے ہیں، تو اس میں آپ اس کو ان بلاک کر سکتے ہیں۔ یہ کامنٹ، کسی بندے کا کامنٹس بلاک کرنا ہو تو آپ کامنٹس بھی بلاک کر سکتے ہیں، یہ وہ والا آپشن ہے۔ کوئی آپ کی پکچر پر کامنٹس کرتا ہے نگیٹو طرح کا، تو آپ اس کو بلاک بھی کر سکتے ہیں کہ آپ کی پکچر پر وہ کامنٹس نہ کر سکے۔ دوستو اگر آپ کو ویڈیو میری اچھی لگ رہی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل کے آئیکن کو کلک کیجیے گا اور لائک کے بٹن پر بھی کلک کیجیے گا۔ دوستو نیکسٹ میں آپ کے لیے جو ویڈیو لا رہا ہوں وہ ہے کہ انسٹاگرام کا اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویٹ کیسے کرتے ہیں۔
या डिलीट कैसे करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इंस्टाग्राम के अकाउंट को डिलीट कैसे करते हैं या डीएक्टिवेट किस तरह करते हैं, क्योंकि बहुत सारे दोस्त बहुत सारे दोस्त इंस्टाग्राम का अकाउंट डिलीट भी करना चाहते हैं या डीएक्टिवेट करना चाहते हैं, उसके लिए मैं नेक्स्ट आपको बताऊंगा दोस्तों। उसके बाद एक फीचर और भी है, वो ये जब आप किसी को मैसेज करते हैं, देखें वॉइस मैसेज करते हैं, देखें मैं आपको बताता हूँ, जब आप किसी को वॉइस मैसेज करने लगते हैं, बिल्कुल मैंने ये देखें ये माइक पर क्लिक किया नीचे, ये वॉइस मैसेज हो रहा है। अगर आपने कोई मिस्टेक से कोई गलत अल्फाज बोल दिया हो तो आप उस चाहते हैं कि ये मैसेज फॉरवर्ड ना हो, आगे ना जाए, तो आप इस मैसेज को यहीं से डिलीट भी कर सकते हैं। ये देखें आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं, ये देखें दोबारा चेक करें, ये देखें आप इसको डिलीट कर सकते हैं वहीं से लेफ़्ट साइड की तरफ, ये देखें डिलीट का ऑप्शन है लेफ़्ट साइड की तरफ, आप इसको उसके बाद आप रिकॉर्डिंग करते दौरान उसको पिन भी कर सकते हैं, यानी कि आपकी उंगली थक गई हो तो आप उसको मैसेज को ऊपर आपको लॉक का बटन नज़र आएगा, उस पर लेके जाएंगे तो पिन हो जाएगा। दोस्तों बहुत से दोस्त ऐसे हैं मैसेज करते हैं, चाहते हैं कि कोई मैसेज रीड ना कर सके, कोई मिस्टेक से मैसेज हो जाए, उस मैसेज को वो डिलीट करना चाहते हैं, तो ये देखें आप उसको अनसेंड करेंगे तो ये मैसेज डिलीट हो जाएगा, अगला बंदा इस मैसेज को रीड नहीं कर पाएगा। दोस्तों ये थी आज की सेटिंग, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिएगा और लाइक का बटन पर भी क्लिक कीजिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।